ناظرین آداب محکمہ اطلاعات کی پیشکش اکس اے پرواز کے آج کے شمارے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے جموں کشمیر میں تاریخی راستے کھولنے کی وکالت کرتے ہوئے ریاست کو بیرون دنیا سے ملانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ گوا میں انڈیا آئیڈیاز کنکلیو سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر ریاست وسطی ایشیا کے گیٹ وے کی حیثیت رکھتی ہے۔ اکس اے پرواز ڈیسک نے اس سلسلے میں ایک رپورٹ تیار کی ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ تاریخی راستوں کو کھولنے کی وکالت کرتے ہوئے وزیراعلی محبوبہ مفتی نے ریاست کو بیرون دنیا سے ملانے پر زور دیا ہے۔ پاناجی گوا میں انڈیا آئیڈیاز کنکلیو 2017 سے خطاب کرتے ہوئے وزیراعلی نے کہا کہ ریاست جموں کشمیر وسطی ایشیا کے لیے ایک گیٹ وے کی حیثیت رکھتی ہے اور ریاست کی اس حیثیت کو مؤثر طور استعمال کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ روایتی راستوں کو کھولنے سے ایک تاریخ رقم ہوگی۔ اس موقع پر وزیر خزانہ ڈاکٹر حسیب ادرابو بھی موجود تھے۔ وزیراعلی نے ریاست میں تاریخی راستے کھولنے سے اس کو ایک ماڈل ریاست بنانے پر زور دیا تاکہ یہ سارک کارپوریشن کے لیے ایک مثالی خطہ بن سکے۔ ریاست کے لوگوں کو درپیش مسائل کا تذکرہ کرتے ہوئے محبوبہ مفتی نے کہا کہ ریاست کے لوگوں کو مشکل حالات سے باہر نکالنا ملک کے ہر شہری کا فرض ہے۔ وزیراعلی نے ریاست کے لوگوں کی سراہنا کرتے ہوئے کہا کہ یہاں کے لوگوں نے مشکل حالات میں بھی صبر تحمل کا مظاہرہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب امرناتھ یاترا کے لیے جا رہی ایک بس کو حادثہ پیش آیا تو کشمیری نوجوانوں نے زخمیوں کو راحت پہنچانے میں ایک دوسرے پر سبقت لی اور کشمیریت کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ وزیراعلی نے کہا کہ ان کی سرکار نے حال ہی میں کئی نوجوانوں کو ایمنسٹی دے کر انہیں پرامن زندگی گزارنے کا موقع فراہم کیا ہے۔ محبوبہ مفتی نے کہا کہ اگرچہ پی ڈی پی اور بی جے پی کے مابین خیالات کی ہم آہنگی نہیں ہے، تاہم ریاست میں مخلوط سرکار کا قیام عوام کو مشکل حالات سے باہر نکالنے کی غرض سے عمل میں لایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست سے متعلق اٹل بہاری واجپائی کے خیالات کو عملانے کی ضرورت ہے۔ وزیراعلی نے کہا کہ ریاست کے لوگ کشمیری پنڈتوں کی وادی واپسی کے متمنی ہیں اور اس سلسلے میں سرکار اقدامات کرتی آئی ہے۔ وزیراعلی نے میڈیا سے تلقین کی کہ وہ لوگوں کو ایک دوسرے کے نزدیک لانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ کنکلیو میں نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو، کئی مرکزی وزراء، سری لنکا کے سابق وزیر اعظم چندریکا کمار تنگا، متحدہ عرب امارات کی وزارت میں ایک وزیر زکی انور مصباح، گوا کے وزیراعلی منوہر پاریکر اور کئی دیگر شخصیات نے بھی شرکت کی۔ قانون ساز اسمبلی کے سپیکر کویندر گپتا نے جموں میں قانون سازوں کو تربیت فراہم کرنے کے لیے 15 روز تک جاری رہنے والے ایک تربیتی پروگرام کا افتتاح کیا۔ اس پروگرام کے دوران قانون سازوں کو ای اسمبلی کی تربیت دی جائے گی۔ ایک رپورٹ۔ قانون ساز اسمبلی کے سپیکر کویندر گپتا نے جموں میں ارکان قانون سازیہ کے لیے 2 ہفتہ طویل تربیتی پروگرام کا آغاز کیا تاکہ انہیں ای اسمبلی پروجیکٹ کے تقاضوں کے بارے میں روشناس کرایا جا سکے۔ یہ تربیت انفارمیشن ٹیکنالوجی محکمے کے ارکان کی طرف سے دی جا رہی ہے اور اس دوران شرکا کو ای اسمبلی اپلیکیشن کے مؤثر استعمال کے بارے میں جانکاری دی جائے گی۔ سپیکر نے اسمبلی کی کارروائی میں ڈیجیٹائزڈ نظام کو بروئے کار لانے کے فوائد اور مقاصد پر تفصیل سے روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ اس اپلیکیشن کی بدولت ارکان کو موبائل پر ہی ہر طرح کی جانکاری دستیاب کرائی جائے گی۔ اس نئے نظام کے تحت ارکان قانون سازیہ اپنے سوالات اور جوابات آن لائن ہی پیش کر سکتے ہیں۔ یوں اسمبلی کی کارروائی میں کاغذ کا استعمال ختم ہوگا اور اس طرح قیمتی وقت کو بھی بچایا جا سکے گا۔ دیگر لوگوں کے علاوہ ارکان قانون سازیہ، سیکرٹری اسمبلی، تربیت پانے والے کئی سینئر افسران اور اسمبلی سیکرٹریٹ کے کئی دیگر افسران بھی اس موقع پر موجود تھے۔ دیہی ترقی کے وزیر عبدالحق خان نے سگام کپواڑہ میں ایک عوامی دربار کے دوران وہاں لوگوں کو درپیش مسائل کا جائزہ لیا۔ انہوں نے لوگوں کے جائز مطالبات پورا کرنے کا یقین دلاتے ہوئے کئی مسائل کے حل کے لیے افسران کو موقع پر ہی ہدایات دی۔ دیہی ترقیات اور پنچایتی راج کے وزیر عبدالحق خان نے سوگام میں عوامی دربار کا انعقاد کر کے وہاں لوگوں کو درپیش مسائل کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ حکومت لوگوں کی راحت رسانی کو یقینی بنانے کی وعدہ بند ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت مسائل کے ازالے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح کے پروگرام متواتر منعقد کیے جائیں گے تاکہ زمینی سطح پر لوگوں کے مسائل کے بارے میں جانکاری حاصل کی جا سکے۔ وزیر نے کہا کہ حکومت لوگوں کو ان کی دہلیز پر ہی مختلف انتظامی سہولیات بہم کرا رہی ہے۔
سوگام کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے وفود نے اس دربار میں شرکت کی اور اپنے اپنے انفرادی اور اجتماعی مسائل وزیر کی نوٹس میں لائے، جن کا تعلق سڑک رابطوں، تعلیم، صحت، پانی اور بجلی شعبوں سے تھا۔ وزیر نے لوگوں کے مسائل غور سے سنے اور انہیں یقین دلایا کہ تمام جائز مطالبات پر ہمدردانہ غور کیا جائے گا۔ دریاسنا انہوں نے اپنے حلقے کے دورے کے دوران وہاں جاری ترقیاتی کاموں کا بھی جائزہ لیا۔ اس موقع پر افسروں کی ایک ٹیم بھی ان کے ہمراہ تھی۔ حقان نے افسروں پر زور دیا کہ وہ تمام ترقیاتی کاموں کو جلد از جلد مکمل کرانے کے لیے تعمیراتی کاموں میں سرعت لائیں۔ صنعت و حرفت کے وزیر چندر پرکاش گنگا نے کوٹلی مٹلاکیاں سانبا میں تعمیر کیے جانے والے کھیل کے میدان کا سنگ بنیاد رکھا۔ اس کام پر 9 لاکھ روپے کی لاگت آئے گی۔ اس موقع پر وزیر موصوف نے ریاست کے نوجوانوں کو ہر طرح کی سہولیات کی فراہمی کے سرکار کے عزم کا اعادہ کیا۔ صنعت و حرفت کے وزیر چندر پرکاش گنگا نے سانبا ضلع کے رام گڑھ سیکٹر میں کوٹلی مٹکلیا گاؤں میں کھیل کے میدان کی تعمیر کا سنگ بنیاد رکھا۔ یہ اسٹیڈیم سپورٹس کونسل 9 لاکھ روپے کی لاگت سے تعمیر کر رہی ہے۔ اس موقع پر وزیر نے کہا کہ حکومت ریاست کے نوجوانوں کو بہتر سہولیات فراہم کرنے کی وعدہ بند ہے، تاکہ قومی اور بین الاقوامی سطح پر بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کر سکیں۔ وزیر نے نوجوانوں کو سماجی برائیوں سے دور رہنے کی تلقین کرتے ہوئے اپنے اہداف حاصل کرنے کے لیے محنت سے کام لینے کا مشورہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ بچوں کو اخلاقی اقدار سے آراستہ کرنے میں والدین کو اپنی ذمہ داریاں ادا کرنی چاہیے۔ بعد میں وزیر نے عوامی دربار منعقد کر کے وہاں لوگوں کو درپیش مسائل کے بارے میں جانکاری حاصل کی۔ لوگوں کے مطالبات کے رد عمل میں وزیر نے کہا کہ حکومت عوام کو ہر طرح کی سہولیات فراہم کرنے کی وعدہ بند ہے۔ اس موقع پر مختلف محکموں کے افسران بھی موجود تھے۔ جنگلات کے وزیر چودھری لال سنگھ نے کہا ہے کہ ریاست کے نوجوانوں کو صنعتی شعبے کے ذریعے باوقار طریقے پر روزگار کمانا چاہیے۔ ان باتوں کا اظہار انہوں نے نروال جموں میں پن بجلی پلانٹ کے افتتاح کے بعد کیا۔ جنگلات و ماحولیات کے وزیر چودھری لال سنگھ نے بے روزگار نوجوانوں کو اپنے روزگار یونٹ لگا کر باوقار ڈھنگ سے اپنا روزگار کمانے پر زور دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس مقصد کے لیے سرکار نے کئی بہبودی اسکیمیں شروع کی ہیں۔ وزیر نے نروال میں ہائیڈرو پاور پلانٹ کا افتتاح کرنے کے بعد ان خیالات کا اظہار کیا۔ وزیر نے کہا کہ سرکار نے ریاست کے بے روزگار نوجوانوں کو چھوٹی اور بڑی صنعتیں لگانے کے لیے کم شرح سود پر قرضہ جات فراہم کروائے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مختلف مرکزی اور ریاستی بہبودی اسکیموں کا کافی مثبت رد عمل رہا ہے۔ انہوں نے ان اسکیموں کے بارے میں زیادہ سے زیادہ بیداری پیدا کرنے پر زور دیا۔ تقریب سے کئی دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا۔ ناظرین، محکمہ اطلاعات کے سری نگر آڈیٹوریم میں وائلڈ لائف فوٹوگرافی کے سلسلے میں 3 روزہ ورکشاپ جاری ہے۔ ورکشاپ کا اہتمام محکمہ اطلاعات نے WWF انڈیا اور محکمہ جنگلی حیات کے اشتراک سے کیا ہے۔ ورکشاپ کا افتتاح کل یعنی 15 دسمبر کو جنگلات کے ریاستی وزیر چودھری لال سنگھ نے کیا۔ تقریب کے حاشیے پر ہمارے ساتھی سید شکیل شان نے وزیر موصوف کے ساتھ بات کر کے اس طرح کے ورکشاپوں کی اہمیت اور جنگلی حیات کے تحفظ کے لیے کیے جا رہے اقدامات کے بارے میں استفسار کیا۔ پیش ہیں اس بات چیت کے چند اہم اقتباسات۔ آپ سے سر یہ جاننا چاہیں گے کہ ماحولیات کو بچانے کے حوالے سے ایسے پروگرامز کس قدر کارآمد ثابت ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، اس پروگرام کی جو امپورٹنس ہے اور جو انہوں نے ہمارے انفارمیشن والوں نے اور میڈیا پرسن نے جو یہ کام شروع کیا ہے، اس کا کوئی کمپیریزن نہیں، دیر از نو کمپیریزن بٹوین اینی پروگرام۔ کیونکہ پہلی بار اتنا بڑا اسٹیپ لینا کہ نیچر کو، ماحولیات کو کیسے سنبھالا اور بچایا جائے، یہ ایسا یہ لوگ کرتے نہیں تھے اور چیزوں میں پڑے رہتے۔ اور اس میں جو خاص کر کے وائلڈ لائف اور ہمارا یہ فارسٹ کا جو انہوں نے اسپیسیز جو سامنے دکھائے ہیں نا، کمال کی بات ہے۔ دس از ویری، ہمارے لیے بھی ایک اور سماج کے لیے ایک بہت بڑی سیکھنے کی بات ہے کہ اس کی طرف اگر ہم سب کا دھیان جائے، جو یہ پروگرام ہے
تو میں کہتا ہوں اس کا بڑا کمال کا فائدہ ہوگا اور اسٹیٹ اور دیش ملک اور دنیا اس سے سیکھے گی اور نیچر کو سنبھالنے اور سنوارنے کی طرف جائے گی. یہ چیزیں ہوتی رہنی چاہیے, ایسے پروگرام چلتے رہنے چاہیے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس بارے میں ہمیں اور تشہیری مہم یا پبلسٹی کرنے کی اور ضرورت ہے؟ بہت زیادہ ضرورت ہے اور یہ ہونا چاہیے کیونکہ ان سے ہی آگے بڑھتا ہے انسان. ایسے کچھ کرے گا نہیں, جب سامنے چیز آئے گی نہیں تو خبر کیسے آئے گی, پتہ کیسے آئے گا, آگے بڑھے گا کیسے انسان. تو یہ کہنے کا مقصد ہے کہ جو آپ نے پریاس کیا ہے یہ ایک امولیہ ہے, اس کی میں کہتا ہوں مارولیس کہہ سکتا ہوں اس چیز کو. اتنا بڑھیا سوچ, یہ سوچ کا سوال ہے اور یہ سوچ بدل دے گی, سماج بدلے گا, دنیا بدلے گی اور اس کو ساری چیزوں کو ہم ایک کنٹریبیوشن جو ہم کر رہے ہیں, دس از اے کنٹریبیوشن, بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں. جب سے آپ نے سنبھالا یہ بہت بڑا محکمہ ہے اور آپ کے کہنے کے مطابق جو گلیارے ہیں, روڈز ہیں, نیشنل ہائی وے, اس پر شجرکاری کی گئی اس پر, تو کب تک ہمیں ہرے بھرے اپنے جو یہ روڈز کچھ تو ہمارے دکھنا بھی شروع ہو گئے اور کچھ جلدی دکھ جائیں گے کیونکہ جو کشمیر کا ایریا ہے کہ سردیوں میں تھوڑا سا بڑا عجیب سا دکھتا ہے. ہم نے سردیوں کو بھی کشمیری رہنے دینے کے لیے اس بار ہم نے کوئی کم سے کم بھی کوئی 15-20 لاکھ دیودار کے جو کانیفر ہے, اس کی ایسا اسپیسیز ہے جس سے کیا ہے کہ سردیوں میں بھی اجڑا اجڑا نہیں دکھتا, گرین گرین دکھتا ہے. تو ایسے پتیا کھجاں دکھتی ہیں, کھجاں کھجاں جو ورڈ اردو کا ہے, کتنا کھجاں. اور یہ کھجاں ہم نہیں چاہتے کہ کشمیر کو کہیں بھی کھجاں لگے. سچی بات سناؤں, بھگوان نے سب کچھ ہمیں دیا ہے, خدا نے کیا نہیں دیا یہاں. اور یہ خزاں ہم چاہتے ہیں کہ خزاں, بھگوان نے ہمیں بدھی دی, دماغ دی کہ خزاں کو بھی ہم پریورتن کر سکتے ہیں, اس کی تبدیلی کر سکتے ہیں. وہ ہو جائے گی اسی پریاس سے, گلیوں میں, لنک روڈ پہ, چوک پہ, مین جو ہماری اسٹینڈس ہیں, انسٹیٹیوشن ہیں, ان جگہوں جگہوں پہ یہ سارے اگر ہم پلانٹیشن جس ڈھنگ سے کر رہے ہیں, آپ دیکھو گے کہ آنے والا سمے ایک ایرا ہوگا کہ کون سے سمے یہ پیڑ لگے تھے, کیونکہ ہم سارے ہوں گے نہ ہوں گے یہ تو ہوں گے, یہ ہمارے گواہ ہوں گے. دے آر دا پٹنسز آف پیپل. ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے اسکولوں میں اس وقت تعلیم حاصل کرتے ہیں لیکن انوائرمنٹ کے بارے میں تھوڑا سا ابھی اتنا دھیان نہیں ہے جتنا ہونا چاہیے. کیا میسج ہوگی؟ ایکچوئل کیا ہے کہ ماں باپ تھوڑے سے بچوں کے لیے لینٹ ہو گئے ہیں, پہلے نہیں تھے. اور ٹھیک ہے پیار, پہلے بھی لوگ ہم جو میں اور آپ ہیں یا اور ہم سے بڑے لوگ ہیں, کیا ان کے ماں باپ پیار نہیں کرتے تھے؟ کیا وہ بھی پیار کرتے تھے, لیکن انوانٹڈ جس سے ماحول پہ اثر پڑے برا وہ نہیں کرتے تھے. آج بچے کے ہاتھ میں ابھی پیدا ہوا ہے تو اس کو موبائل دے دیتے ہیں. میرا خیال ہے ہمارے بزرگ ہوتے تو ایسا نہیں ہوتا, کبھی نہیں ہوتا. اور اس سے کیا ہے کہ بچوں پہ جو انوائرمنٹ کی طرف جانے کے بجائے وہ کسی ایک چھوٹے سے کیمرے کے اندر پھنس کے رہ گئے ہیں, پھنس کے رہ گئے ہیں اور ایک کمرے کے اندر گھر کے اندر ہی رہ گئے ہیں. آنکھیں جا رہی ہیں, فزکس کمزور ہو رہی ہے, دماغ ویک ہو رہا ہے. جنہوں نے اس کو پہلے استعمال کیا ہے وہ ویک لوگ ہو گئے ہیں. اب دیکھنا دھیان سے. اور ابھی ہمارے پاس آئیے کہ گھسپیٹ ہے امپیریلزم کی, میں کہہ سکتا ہوں کیپٹلزم کی, اور اس کی لاسٹ اسٹیج آف دا امپیریلزم جسے بولتے ہیں امپیریلس. یہ امپیریلزم کی سوچ ہے کہ اس ڈنگ سے دنیا کو کیسے برباد کرنا اور پیسے کمائی کیسے کرنی ہے. تو دیکھا ناظرین آپ نے کہ ہمارے جو وزیر برائے جنگلات ماحولیات ہیں انہوں نے کس طرح سے ایک میسج دیا آپ سبھی کے لیے کہ اپنے ماحولیات اور جنگلات کو بچانے کے لیے کس طرح سے آگے آنا چاہیے. اور ہماری نئی پود کے لیے بھی یہ خاص میسج ہے کہ انہیں جتنا بھی ہو سکے وہ ماحولیات کے ساتھ جڑیں اور ایک کارواں بنے تاکہ جو آگے آنے والی نسلیں ہیں ان تک بھی منتقل ہو براہ راست یہ جو پیور نیچر ہے. اور ہمارے پرندے ہیں, ہمارے جنگلی جانور ہیں, اور ہمارے جو نیچر میں جھرنے ہیں, جو کچھ بھی قدرتی وسائل ہمارے پاس, وہ محفوظ رہ سکیں اور تاکہ ہم ایک آرام سے زندگی گزار سکیں اور ہری بھری تازی سانس لے سکیں. کیمرامین بلال بخشی کے ساتھ میں شکیل شان اکس اے پرواز کے لیے.
ناظرین، جموں میں منعقدہ انڈر 17 فٹ بال ٹورنامنٹ کے مقابلے اختتام پذیر ہوئے ہیں۔ ریاستی وزیر مولوی عمران رضا انصاری نے تقریب کے اختتام پر کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ پیش ہے اکس اے پرواز کی یہ رپورٹ۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی اور کھیل کود کے وزیر عمران رضا انصاری نے جموں میں ایک اختتامی تقریب کے دوران انڈر 17 بوائز فٹ بال ٹورنامنٹ جیتنے والوں کی عزت افزائی کی۔ اس مقابلے کا انعقاد کھیل کود محکمے نے اسکول گیمز فیڈریشن آف انڈیا کے تحت کیا تھا، جس میں ملک بھر کی 33 ٹیموں نے شرکت کی۔ فائنل میچ ہریانہ اور کیرلا کے درمیان کھیلا گیا۔ دونوں ٹیموں نے بہترین کھیل کا مظاہرہ کیا، تاہم کیرلا نے میچ 1-0 کے مقابلے سے جیت دیا۔ وزیر مملکت ٹرانسپورٹ، مال اور یوتھ سروسز اینڈ سپورٹس سنیل شرما، کمیشن سیکرٹری یوتھ سروسز اینڈ سپورٹس ہلال پرے، ڈائریکٹر یوتھ سروسز اینڈ سپورٹس شیخ فیاض، ایس جی ایف آئی کے ممبران اور سپورٹس محکمے کے سینئر افسران بھی اس موقع پر موجود تھے۔ عمران رضا انصاری نے اس موقع پر جیتنے والی ٹیم کو مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ مستقبل میں بھی اس طرح کے مقابلوں کا انعقاد کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ پی ایم ڈی پی کے تحت ریاست کو 12 اسٹیڈیم الاٹ کیے گئے ہیں، جنہیں مکمل کرنے کا کام شد و مد سے جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس ٹورنامنٹ کے شرکا کھلاڑی ریاست میں امن اور کھیلوں کے سفیر ہیں، جو اپنی اپنی ریاستوں میں جا کر امن کے پیغام کو عام کر سکتے ہیں۔ وزیر مملکت سنیل شرما نے سپورٹس محکمے کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کے مقابلوں سے ریاست کے ابھرتے ہوئے کھلاڑیوں کو اپنے ہنروں کا مظاہرہ کرنے کا موقع فراہم ہوتا ہے۔ بعد میں انہوں نے متعلقہ اہلکاروں اور افسروں کی بھی عزت افزائی کی۔ صحت و طبی تعلیم کی وزیر مملکت آسیہ نقاش نے آج کپواڑا اور سوپور کا دورہ کر کے وہاں ضلع اسپتالوں کا اچانک معائنہ کیا۔ انہوں نے اسپتالوں کے کام کاج اور مریضوں کو دی جانے والی سہولیات کے بارے میں تفصیلات حاصل کی۔ وزیر موصوفہ کے دورے سے متعلق تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ صحت و طبی تعلیم کی وزیر مملکت آسیہ نقاش نے سوپور اور کپواڑا ضلع اسپتالوں کا اچانک دورہ کر کے وہاں مریضوں کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ ان ہسپتالوں کی انتظامیہ کے افسران کے ساتھ بات کرتے ہوئے وزیر موصوفہ نے انہیں لگن اور تندہی کے ساتھ کام کرنے کی ہدایت دی، تاکہ مریضوں کو بہتر سے بہتر سہولیات مہیا کرائی جا سکیں۔ وزیر موصوفہ نے ہسپتالوں میں داخل مریضوں کے ساتھ بھی تبادلہ خیال کیا اور ان کو دی جانے والی سہولیات کے بارے میں دریافت کیا۔ اس دوران مقامی لوگوں نے وزیر کو اپنے مسائل سے آگاہ کیا۔ وزیر موصوفہ نے ان کے جائز مطالبات پورا کرنے کا یقین دلایا۔ آسیہ نقاش نے سوپور میں تعمیر کیے جا رہے 200 بستروں والے ہسپتال پر جاری کام کا بھی جائزہ لیا۔ اس عمارت پر 38 کروڑ روپے خرچ کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کپواڑا میں 100 بستروں گنجائش والے ہسپتال کے قیام کی پیش رفت کا بھی جائزہ لیا۔ جموں کشمیر قانون ساز کونسل کی محکمہ جاتی اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ ایم ایل سی سریندر کمار چودھری کی صدارت میں منعقد ہوئی، جس میں آر این بی محکمے کے کام کاج کا جائزہ لیا گیا۔ ارکان اسمبلی شوکت احمد گنائی، چرنجیت سنگھ اور ٹھاکر بلبیر سنگھ نے میٹنگ میں شرکت کر کے محکمے کے کام کاج کو مزید فعال بنانے کے حوالے سے اپنی تجاویز سامنے رکھیں۔ کمیشن سیکرٹری آر این بی سنجیو شرما نے کمیٹی کو محکمے کی طرف سے ہاتھ میں لیے گئے مختلف پروجیکٹوں کی پیش رفت کے بارے میں جانکاری دی۔ چیئرمین نے نوشہرہ حلقے کے 5 پلوں کی صورتحال کے بارے میں جانکاری حاصل کی۔ کمیٹی نے بی آر او حکام کو ہدایت دی کہ وہ اخنور پونچھ سڑک اور علاقے کی دیگر سڑکوں کا کام جلد از جلد مکمل کریں۔ انہوں نے کہا کہ کاموں کو عملاتے وقت معیار کی طرف بھی توجہ دی جانی چاہیے۔ بعد میں سریندر کمار چودھری نے ایک اور میٹنگ کی صدارت کرتے ہوئے محکمہ صحت و طبی تعلیم کے کام کاج کا جائزہ لیا۔ ارکان قانون سازیہ ظفر اقبال منحاس، فردوس ٹاک اور شوکت گرائی نے میٹنگ میں شرکت کر کے طبی اداروں کو ترقی دینے کے معاملات کو اجاگر کیا۔ اس موقع پر کمیٹی نے عام لوگوں کی سہولت کے لیے جی ایم سی میں ایک کنٹرول روم قائم کرنے کی ہدایت دی۔ کمیٹی نے ریاست کے طبی اداروں میں صفائی ستھرائی کی ایک مہم چلائے جانے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ پرنسپل سیکرٹری صحت و طبی تعلیم نے کمیٹی کو طبی اداروں میں بہتری لانے کے حوالے سے کیے جا رہے اقدامات سے آگاہ کیا۔ ریاست کے چیف سیکرٹری بی بی ویاس نے مختلف محکموں کے افسران کی ایک میٹنگ میں ریاست میں جاری کئی ترقیاتی پروجیکٹوں کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ اس سلسلے میں پیش ہے اکس اے پرواز کی یہ رپورٹ۔ چیف سیکرٹری بی بی ویاس نے جموں میں ایک میٹنگ کے دوران جگتی نگروٹا میں آئی آئی ایم کے مستقل کیمپس کے قیام اور کشمیر میں آئی آئی ایم آؤٹ کیمپس پر ہو رہی پیش رفت کا جائزہ لیا۔
وزیر اعلیٰ کے پرنسپل سیکرٹری، ڈپٹی کمشنر جموں، ڈائریکٹر کالجز جموں، ڈویژنل کمشنر کے دفتر میں ایڈیشنل کمشنر کے علاوہ کئی دیگر افسران بھی اس موقع پر موجود تھے، جبکہ صوبائی کمشنر کشمیر نے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے میٹنگ میں شرکت کی۔ اس موقع پر بتایا گیا کہ جگتی نگروٹا میں آئی آئی ایم کے قیام کو یقینی بنانے کے لیے 1600 کنال اراضی کی حد بندی اور مشترکہ معائنے کا کام مکمل کیا جا چکا ہے اور تعمیراتی کام عنقریب شروع ہونے کی توقع ہے۔ بی بی ویاس نے اس جگہ کی دیوار بندی کا کام جلد از جلد شروع کرنے اور مستقل کیمپس کا کام فوری طور سے شروع کرنے کی بھی ہدایت دی۔ کشمیر میں آئی آئی ایم آؤٹ کیمپس قائم کرنے کے حوالے سے نارکرا بڈگام میں نشاندہی شدہ اراضی کی فیزیبلٹی کا جائزہ لیا جا رہا ہے اور بتایا گیا کہ اگر یہ جگہ مناسب نہیں پائی گئی تو اس پروجیکٹ کے لیے کہیں اور اراضی دیکھی جائے گی۔ چیف سیکرٹری نے صوبائی کمشنر کشمیر سے کہا کہ وہ جگہ کا جلد از جلد تعین کریں۔ دریاسنا سری نگر میں آئی آئی ایم کے لیے ایک انکیوبیشن مرکز شروع کرنے کے لیے کوششیں جاری ہیں اور اس مقصد کے لیے ایک پرائیویٹ عمارت کرائے پر لی جا رہی ہے۔ اس وقت آئی آئی ایم جموں کنال روڈ جموں میں جموں یونیورسٹی کے پرانے کیمپس سے کام کر رہا ہے۔ آئی آئی ایم جموں کا تدریسی سیشن نومبر 2016 میں شروع ہوا، جس میں 54 طلاب شامل ہیں، جبکہ اگست 2017 میں دوسرے بیچ کے تحت 67 طلاب کو داخلہ دیا گیا۔ اسی دوران بی بی ویاس نے اعلی اختیارتی کمیٹی کی تیسری میٹنگ 2017-18 کی صدارت کرتے ہوئے نبارڈ کے آر آئی ڈی ایف کی پروجیکٹوں کی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ پرنسپل سیکرٹری فائنانس، پرنسپل سیکرٹری صحت و طبی تعلیم، وزیر اعلیٰ کے پرنسپل سیکرٹری، کمشنر سیکرٹری پشوپالن، سی جی ایم نبارڈ، سیکرٹری ہارٹیکلچر اور کئی دیگر اعلی افسران میٹنگ میں موجود تھے۔ کمیٹی کو بتایا گیا کہ مالی سال 2017-18 کے لیے آر آئی ڈی ایف کے تحت مختلف شعبوں میں 445.11 کروڑ روپے کے پروجیکٹ منظور کیے گئے۔ علاوہ ازی یہ بھی بتایا گیا کہ 200 کروڑ روپے کے پروجیکٹ فنڈنگ کے لیے نبارڈ کو بھیج دیے گئے ہیں اور اس سال 31 دسمبر تک 150 کروڑ روپے کے پروجیکٹ نبارڈ کو پیش کیے جائیں گے۔ چیف سیکرٹری نے چیف انجینئر پی ایچ ای کشمیر اور چیف انجینئر پی ایچ ای جموں سے کہا کہ وہ 100 کروڑ روپے کی لاگت کے پروجیکٹ منصوبے نبارڈ کو پیش کریں، جن میں مربوط ڈگنگ واٹر پروجیکٹس اور وزیر اعلیٰ کی طرف سے دی گئی ہدایت کو ترجیح دی جانی چاہیے۔ چیف سیکرٹری بی بی ویاس کی صدارت میں ڈل و نگین جھیلوں کو تحفظ دینے سے متعلق مانیٹرنگ کمیٹی کی 13ویں میٹنگ منعقد ہوئی۔ کمیٹی نے ریاست میں تمام آبی ذخائر کو تحفظ دینے سے متعلق ایک جامع قانونی فریم ورک قائم کرنے سے جڑے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ سیکرٹری قانون نے اس موقع پر جانکاری دی کہ مسودہ بل کو حتمی شکل دی جا رہی ہے اور اسے جلد ہی ریاستی کابینہ کو پیش کیا جائے گا۔ وی سی لاؤڈا نے جانکاری دی کہ ڈل نگین جھیل کے 200 زون میٹر کی حد بندی کا کام مکمل کیا جا چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکام نے اس مقصد کے لیے 10 جیو ٹیگنگ مشینیں حاصل کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 1321 ڈھانچوں کی جیو ٹیگنگ کی جا چکی ہے اور حکام نے آنچار، گلسر اور خوشحال سر کا ای ٹی ایس سروے بھی مکمل کیا ہے اور ورکنگ میپس بھی تیار کیے جا چکے ہیں۔ کمیٹی نے سائنسی مشاورتی کمیٹی کی سفارشات کی عملاوری کا بھی جائزہ لیا۔ اس دوران ڈل اور نگین جھیلوں سے گھاس پھوس نکالنے کی پیش رفت کا بھی جائزہ لیا گیا۔ میٹنگ میں بتایا گیا کہ لاؤڈا نے 42 انہدامی کاروائیاں پچھلے 5 ماہ کے دوران عمل میں لائی ہیں اور اب تک 69 رہائشی ڈھانچوں اور ایک شاپنگ کمپلیکس کو منہدم کیا گیا ہے۔ کمیٹی نے ڈولے ڈمب اور براری نمبل لگون کی بحالی کے کام کا بھی جائزہ لیا۔ اس میٹنگ میں وائس چیئرمین لاؤڈا نے لاؤڈا کے کام کاج اور اس کی حصولیابیوں پر تفصیلی خاکہ پیش کیا۔ صوبائی کمشنر کشمیر بصیر احمد خان نے غیر رجسٹر شدہ پرائیویٹ کوچنگ سینٹروں کو بند کرنے کے احکامات صادر کیے ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں اکس پرواز کی اس رپورٹ میں۔ صوبائی کمشنر کشمیر بصیر احمد خان نے کہا ہے کہ وادی میں قائم کوچنگ مراکز جو اندراج شدہ نہیں ہیں اور جو سرکار کی طرف سے وضع کردہ قوانین و ضوابط کے معیار پر پورا نہیں اترتے کو فوری طور بند کیا جانا چاہیے۔ اس سلسلے میں صوبائی کمشنر کی صدارت میں ایک میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں ترقیاتی کمشنر سری نگر، ناظم تعلیم کشمیر اور دیگر متعلق افسران موجود تھے، جبکہ وادی کے مختلف اضلاع کے ترقیاتی کمشنروں نے ویڈیو کانفرنس کے ذریعے میٹنگ میں شرکت کی۔ اس موقع پر صوبائی کمشنر نے پورے کوچنگ شعبے میں باقاعدگی اور بہتری لانے کی ضرورت پر زور دیا، تاکہ طلباء کو متوقع فوائد حاصل ہو سکیں اور ان کا استحصال نہ کیا جا سکے۔ بصیر احمد خان نے کہا کہ ایسے تمام کوچنگ مراکز جو کہ ابھی تک درج نہیں ہیں یا جن کی رجسٹریشن زیر غور ہے کو بھی بند کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے ترقیاتی کمشنروں، ناظم تعلیم کو خصوصی ٹیمیں قائم کرنے کی ہدایت دی، جو کہ مختلف کوچنگ مراکز کا معائنہ کر کے وہاں قواعد و ضوابط کی عملاوری کے بارے میں جائزہ لیں گی۔ اسی دوران صوبائی کمشنر نے ایک اور میٹنگ میں باغبانی شعبے کے کام کاج کا جائزہ لیتے ہوئے افسران کو محکمے کے تحت جاری تمام پروجیکٹوں کے مقررہ وقت میں عملاوری کی تکمیل پر زور دیا۔ انہوں نے اس سلسلے میں منعقد ایک میٹنگ کی صدارت کی، جس میں ترقیاتی کمشنر سری نگر، ناظم باغبانی اور محکمے کے دیگر افسران
نے شرکت کی۔ اس موقع پر بصیر احمد خان نے افسران کو سروے رپورٹ فوری طور مکمل کرنے کی ہدایت دی اور رپورٹ کو سوموار تک صوبائی کمشنر کے دفتر کو پیش کرنے پر زور دیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ رپورٹ کی تکمیل باغبانی شعبے کے لیے انتہائی اہم ہے اور اس سے اس شعبے کی ترقی اور فروغ کے لیے نقشے راہ کو ترتیب دیا جا سکتا ہے۔ کلگام میں آج ایک یوتھ فیسٹیول کا آغاز ہوا جس کا افتتاح ممبر پارلیمنٹ نذیر احمد لاوے نے کیا۔ اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے امید ظاہر کی کہ یہ میلہ ضلع کے نوجوانوں کے لیے سود مند ثابت ہوگا۔ ممبر پارلیمنٹ نذیر احمد لاوے نے کلگام میں 15 روز تک چلنے والے یوتھ فیسٹیول کا افتتاح کیا۔ فیسٹیول کا افتتاح کرنے کے بعد اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے ممبر پارلیمنٹ نے کہا کہ اس کی بدولت مختلف کلبوں کے طالب علموں میں مقابلہ جاتی جذبہ اور اعتماد کو تقویت دینے میں مدد ملے گی۔ انہوں نے اساتذہ کو طلبہ کے ہنروں کو بہتر ڈھنگ سے نکھارنے کی صلاح دی۔ اس فیسٹیول میں موسیقی، فن و تمدن، کھیل کود اور دیگر شعبوں کے 60 مقابلے منعقد ہوں گے۔ اس موقع پر ضلع ترقیاتی کمشنر اور دیگر متعلقہ افسران بھی موجود تھے۔ ناظرین، بارہمولہ اور بڑگام اضلاع میں بھی آج مرکزی سرکار کے کیریئر سروسز پروجیکٹ کے تحت روزگار میلوں کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر تعلیم یافتہ بے روزگار نوجوانوں کو سیلف ایمپلائمنٹ سے متعلق جانکاری فراہم کی گئی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ضلع روزگار اور کاؤنسلنگ سینٹر بارہمولہ کی طرف سے شوکت علی اسٹیڈیم میں مرکزی سرکار کے کیریئر سروسز پروجیکٹ کے تحت روزگار میلے کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف محکموں اور ایجنسیوں نے پڑھے لکھے بے روزگار نوجوانوں کو خود روزگار کے مطابق رہنمائی فراہم کی۔ میلے کا افتتاح ضلع ترقیاتی کمشنر نے کیا۔ کمشنر موصف نے کہا کہ ایسے پروگراموں کی بدولت بے روزگار نوجوانوں کو مختلف روزگار اسکیموں کے بارے میں جانکاری فراہم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ انہوں نے نوجوانوں کو آگے آ کر ان اسکیموں سے بھرپور استفادہ کرنے کی تلقین کی۔ انہوں نے کئی اسٹالوں کا بھی معائنہ کیا۔ ادھر بڑگام میں بھی اسی طرح کا ایک روزگار میلہ منعقد ہوا، جس میں سینکڑوں پڑھے لکھے بے روزگار نوجوانوں نے شرکت کی۔ ناظرین، گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول گاندربل میں سی ایم سپر 50 کوچنگ مرکز قائم کیا گیا ہے۔ ضلع کے ترقیاتی کمشنر نے آج اس مرکز کا دورہ کر کے وہاں دستیاب سہولیات کا جائزہ لیا۔ ایک رپورٹ۔ ضلع ترقیاتی کمشنر گاندربل ڈاکٹر پیوش سنگلا نے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول گاندربل میں قائم کیے گئے سی ایم سپر 50 کوچنگ سینٹر کا دورہ کر کے وہاں دستیاب سہولیات کا جائزہ لیا۔ کمشنر موصف نے اس سینٹر میں تجربہ یافتہ عملے کی تعیناتی کے علاوہ دیگر سہولیات کی دستیابی کی ہدایات دیں۔ اس موقع پر کمشنر موصف کو بتایا گیا کہ ضلع گاندربل سے اس کوچنگ کے لیے 100 طالب علم منتخب ہوئے ہیں۔ ترقیاتی کمشنر نے منتخب کیے گئے طالب علموں کے ساتھ تبادلہ خیال کیا اور انہیں مقابلہ جاتی امتحانات میں حصہ لینے کے بارے میں بھی بتایا۔ ضلع ترقیاتی کمشنر نے طالب علموں کے استفسارات کے جوابات بھی دیے۔ محکمہ تعلیم کے افسران بھی ان کے ہمراہ تھے۔ سری نگر کے ضلع ترقیاتی کمشنر ڈاکٹر سید عابد رشید شاہ نے حضرت شیخ سید عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس مبارک کے سلسلے میں کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے متعلقین کو ہدایت دی کہ وہ آستان عالیہ خانیار پر حاضری دینے والے عقیدت مندوں کو ہر طرح کی سہولیات دستیاب رکھیں۔ ضلع ترقیاتی کمشنر سری نگر ڈاکٹر سید عابد رشید شاہ نے حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ کے زیارت گاہ واقع خانیار کا دورہ کر کے آنے والے سالانہ عرس کے سلسلے میں انتظامات کا جائزہ لیا۔ دستگیر صاحب رحمۃ اللہ کے سالانہ عرس کے سلسلے میں 18 سے 28 دسمبر تک ایام متبرکہ منائے جائیں گے۔ دورے کے دوران کمشنر موصف نے عرس کے آسن انعقاد اور زائرین کی سہولیت کے لیے ٹرانسپورٹ کے معقول انتظامات، بجلی و پانی کی معقول سپلائی، فائر ٹینڈروں کی دستیابی، طبی و نیم طبی عملے کی دستیابی اور دیگر لازمی انتظامات دستیاب رکھنے کے احکامات دیے۔ ان کے ہمراہ کئی دیگر ضلع افسران بھی تھے۔ اس کے ساتھ ہی اکسی پرواز کے آج کے شمارے کا وقت اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے۔ اپنے میزبان کے ساتھ ساتھ پروگرام کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔